सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। उनकी रहमत का हिस्सा जब काफिरों को मिलता है तो जो उनके गुलाम है उनकी शान क्या, लेकिन खास बात रहमत सबके लिए। तवज्जो आपकी, रहमत सबके लिए, गैरत सिर्फ अपनों के लिए। बात इतनी खास है, रहमत सबके लिए, रहमत सबके लिए, गैरत सिर्फ अपनों के लिए, वो भी इतनी नाजुक। रहमत बहुत वसी और गैरत बहुत नाजुक। अब उनकी गैरत की तरफ आए और बात मुकम्मल हो जाए। उनकी गैरत कैसी है? नाजुक है बहुत, गैरत सुल्तान मदीना। उनकी गैरत का तो ख्याल कुदरत भी करती है। उनकी गैरत का ख्याल, उनकी गैरत का ख्याल कुदरत भी करती है। अभी आगे अगर वक्त होगा तो मिसालें आएगी, लेकिन नाजुक है बहुत गैरत सुल्तान मदीना। उनकी गैरत कितनी नाजुक है, बहुत नाजुक। दुश्मन पत्थर मारे, नालैन खून से भर जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। कुदरत फरिश्ते भेज के कहे कि हुक्म इन फरिश्तों को दीजिए तो इन्हें हलाक कर देंगे, तो रहमत कहती है अगर ये ईमान नहीं लाते तो इनकी आने वाली नस्लें ईमान लाएगी। ये रहमत कह रही है। और गैरत फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा अल्लाह की मखलूक में अगर कोई गैरत वाला है तो वो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह है। और मुझसे भी ज्यादा गैरत वाला मेरा अल्लाह है, हुजूर सबसे ज्यादा। और उनकी गैरत अब क्या है देखिए, गैरत अपनों के लिए, रहमत सबके लिए। उनकी गैरत क्या है? अगर कोई करीबी छोटी सी भी गलती कर ले तो उनकी रगे हाशमियत और रगे गैरत फड़क जाती है और वो नाराज होकर मुंह फेर लेते। इसलिए कि मिलाने के लिए, सिर्फ समझाने के लिए कहता हूं, अगर किसी का बच्चा बाजार में किसी लड़की के साथ बदकारी करते हुए देखा गया तो गुजरने वालों पे कोई फर्क नहीं पड़ता ज्यादा, लेकिन जिसका बेटा होगा उसकी गैरत का आलम क्या होगा? उसको तो लगेगा ना कि मेरा बेटा मेरा नाम डुबा दिया, मेरी इज्जत पे आंच आ गई। बिला तमसील, बिला तमसील। एहसास हमेशा अपनों का होता है, गैरों का नहीं। इसलिए गैरत अपनों के लिए है। अब उनकी गैरत की चंद मिसालें मुलाहिजा करें और उसके बाद अपने हालात पर नजर करें। हम जो सोचते हैं ना कि हुजूर हमें जन्नत में ले जाएंगे, बेशक ले जाएंगे, लेकिन कोई उनकी गैरत पर भी तो नजर करे। मेरे इमाम ने क्या कहा है? अल्लाह ने अपनी रहमतों से जैसे उनको हिस्सा अता किया वैसे अपनी गैरत से भी उनको हिस्सा अता किया। और इमाम क्या कहते हैं? गजब से उनके खुदा बचाए, इसलिए कि जानते हैं खुदा के अज़ाब से उनके सिवा कोई नहीं बचा सकता। मसलक के इमाम अहले सुन्नत क्या है? अल्लाह के अज़ाब से उनके सिवा कोई नहीं बचा सकता। खुद कहते हैं शफाअत करे हश्र में जो रजा की, सिवा तेरे किसको ये कुदरत मिली है। कोई नहीं बचा सकता उनके सिवा अल्लाह के अज़ाब से। और अगर उनके गजब से कोई बचा सकता है तो अल्लाह की। इसीलिए कहते हैं गजब से उनके खुदा बचाए, जलाल बारी इताब में है। गजब से उनके खुदा, उनके गजब से बचने की कोशिश करो, क्योंकि उनकी गैरत बहुत नाजुक है। मिसाल के तौर पे अपनों के लिए कैसी गैरत करते हैं? जनाबे काब बिन मालिक, बड़ा मशहूर नाम है, सहाबा किराम की कायनात में बड़ा मशहूर नाम हजरत काब बिन मालिक। जंग तबूक जैश उसरत है, बड़े तकलीफ के मामलात थे। तबूक के जंग में सहाबा किराम को हुक्म था अक्सर चलो, सब चलो। सफर लंबा था, तकलीफें थी। काब बिन मालिक कहते हैं खजूर पकने का दौर था, खजूर कटने का दौर था। मैंने सोचा कल जाऊंगा, कल जाऊंगा, कल जाऊंगा। ये होता रहा, कल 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 पे बात टलती रही। एक वक्त आया कि कल कल ना आया। हमेशा कल आता नहीं, बल्कि कभी किसी का कल नहीं आता। कल नमाज पे डालने वालों, कल से नमाज पढ़ेंगे।
کل سے نماز پڑھیں گے، کل کسی کی زندگی میں نہ آیا ہے نہ اپنی زندگی میں آئے گا۔ کل سے داڑھی رکھیں گے، کل نہ کسی کی زندگی میں آیا ہے نہ کبھی آئے گا۔ کل کی بات نہ کرو، آج کی بات کرو، آج نہیں بلکہ ابھی کی بات کرو۔ اللہ اکبر۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، کعب بن مالک کل کا انتظار کرتے رہے اور اپنے باغ کے اندر پھل کٹنے اور دیگر معاملات میں مصروف رہے۔ بالآخر اطلاع ملی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ فتح یاب ہو کر کے تشریف لا رہے ہیں۔ اب دل بے چین ہوا، حضور آئیں گے تو جواب کیا دوں گا، حضور آئیں گے تو جواب کیا دوں گا۔ ادھر کچھ منافقین بھی جنگ میں نہیں گئے تھے، ظاہر میں کلمہ پڑھتے تھے، باطن میں مسلمان نہیں تھے۔ ان لوگوں نے کہا محمد عربی آئیں گے، ہم بہانے تراش لیں گے، الگ الگ باتیں کریں گے اور پھر جو ہے معاذ اللہ ہم اس طریقے سے چھٹی لے لیں گے۔ ایسا ہی ہوا جب مسجد نبوی میں میرے آقا تشریف لائے تو وہ منافقین آئے اور آنے کے بعد کہتے ہیں یہ بہانہ، یہ بیماری، ایسا ویسا سب کہا اور اس کے بعد ان کو چھٹی مل گئی۔ حالانکہ غیب دان نبی سب جانتے تھے، لیکن یہی تو کہنا چاہتے ہیں رحمت سب کے لیے ہے، غیرت صرف اپنوں کے لیے ہے۔ اسی لیے اپنوں کو غیرت رسول پہ توجہ کرنا چاہیے، اپنوں کو غیرت رسول کا خیال کرنا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ سب نے چھٹی لے لی لیکن مکتبہ عشق کا دستور نرالا دیکھا، مکتبہ عشق کا دستور نرالا دیکھا، اس کو چھٹی نہ ملی۔ جس نے سبق یاد کیا، کعب بن مالک کہتے ہیں وہ جھوٹے جھوٹے بہانے لگا کے نکل گئے۔ دل میں خیال آیا میں بھی کچھ ایسا ہی کروں، لیکن پھر مومن کے دل نے کہا جس کی ذات سے، جس کی نگاہ سے خدا کی ذات نہ چھپی، اے کعب اس کی نگاہ سے اپنے دل کے جذبات کیسے چھپ سکتے ہیں؟ جو بھی ہوگا میں پیش کر دوں گا، چاہے وہ سزا دیں چاہے معاف کر دیں۔ کعب بن مالک کی باری آئی، یا رسول اللہ کوئی بہانہ نہیں تھا، یا رسول اللہ کوئی عذر نہیں تھا، بس دنیا کی محبت نے گویا کہ کھجور کاٹنا ہے، باغ ہے، یہ ہے وہ ہے، مصروفیتوں نے مجھے روک لیا تھا، کل کا انتظار کرتا رہا اور پھر میں پہنچ نہیں سکا۔ یا رسول اللہ توجہ ہے آپ کی، دوسروں کو چھوڑ دیا اور جو اپنا تھا اس سے منہ پھیر لیا۔ کعب بن مالک سے منہ پھیر لیا، ہلال بن امیہ سے منہ پھیر لیا، ان لوگوں سے منہ پھیرا اور صحابہ سے فرمایا خبردار اب کوئی ان کو سلام نہیں کرے گا، اب کوئی ان کو سلام نہیں کرے گا، ان سے گفتگو نہیں کرے گا۔ یہاں تک ان کی بیوی کے لیے حکم آ گیا وہ گھر میں نہ رہے، وہ بھی اپنے میکے چلی جائے۔ یہاں تک کہ سیرت نگاروں نے لکھا ہے، کعب بن مالک کہتے ہیں جب میں گھر آیا تو میری بیوی چادر سر پہ ڈال کر کے نکلنے کی تیاری کر رہی تھی۔ میں نے پوچھا تو اس نے اتنا بھی کہنا گوارا نہیں کیا کہ کہاں جا رہی ہے، بس اتنا کہا حکم رسول سے بڑھ کر کسی کی اطاعت کا حکم نہیں ہے۔ اور اللہ اکبر، وہ نکل کر چلی گئی۔ فرماتے ہیں دنیا تنگ نظر آنے لگی، دنیا تنگ نظر آنے لگی، دل نہیں لگتا، قرار نہیں ملتا، کوئی سلام نہیں کرتا، سلام کرو تو کوئی جواب نہیں دیتا۔ بس حضور نے فرمایا اس کا بائیکاٹ کرو۔ گھر بھی اجنبی لگتا، مدینہ منورہ بھی اجنبی لگتا، البتہ اتنا ضرور ہوتا میں مسجد میں جاتا تو منہ پھیر لیتے، لیکن جب میں نماز پڑھتا تو حالت نماز میں ایسے کنکھیوں سے ان کو دیکھتا، میں ان کو دیکھتا تو وہ مجھے نہیں دیکھتے، منہ پھیر لیتے، لیکن جب میں ان کو دیکھتا تو میں دیکھتا کہ وہ مجھے دیکھ رہے ہوتے۔ اپنے تھے نا لیکن منہ پھیر لیا۔ غیرت نازک ہے بہت، غیرت سلطان مدینہ۔ اگر ایک جنگ میں کعب بن مالک جیسے صحابی نہ جائیں تو ان سے میرے نبی منہ پھیر لیتے ہیں۔ کیا خیال ہے ان لوگوں کا جو پوری رات بیٹھ کر کے یوٹیوب پر زنا کے مناظر دیکھتے ہیں؟ تو حضور کی توجہ ان کی طرف ہوگی؟ جن کے گھروں میں ایک طرف باپ اور ایک طرف بیٹا بیٹھ کر فلموں کی شکل میں زنا کے مناظر دیکھے جاتے ہیں، حضور ان سے منہ نہیں پھیرتے؟ لوگ کہتے ہیں کورونا ہے، لوگ کہتے ہیں مندی ہے، لوگ کہتے ہیں مصیبت ہے، لوگ کہتے ہیں پریشانی ہے، لوگ کہتے ہیں تکلیف ہے۔ میں لوگوں سے کہتا ہوں کہیں حضور نے منہ تو نہیں پھیر لیا؟